اللہ تعالیٰ سے مدد مانگا کریں. اللہم انی ضعیف فقوینی، اے اللہ میں کمزور ہوں، طاقت بھی آپ ہی نے عطا کرنی ہے. اے اللہ میں آپ کا باغی نہیں ہوں، ٹھیک ہے گناہ کرتا ہوں، اے اللہ میرا ایمان کمزور ہے، اس کو تقویت بھی آپ نے عطا فرمانی ہے. میں آپ کو ناراض نہیں کرنا چاہتا یا اللہ، میں آپ کو راضی کرنا چاہتا ہوں. یا اللہ شو می دا وے، یا اللہ آپ ہی میرے ولی ہیں، اگر آپ نے مجھے چھوڑ دیا پھر کون میری مدد کرے گا؟ اے اللہ آپ ہی الرزاق ہیں، آپ ہی الملک ہیں، آپ ہی بگڑی بنا سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے آپ اپنی لاؤ لگائیں، اللہ تعالیٰ سے باتیں کیا کریں. دن میں ایٹ لیسٹ کچھ وقت نکالیں، وہ وقت آپ کا کہتے ہیں نا می ٹائم، دس از یور می ٹائم، وہ آپ اور آپ کے رب کے درمیان وہ وقت گزرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے باتیں کریں، اللہ تعالیٰ کو اپنی پریشانیاں بتائیں، کمزوریاں بتائیں. یا اللہ اللہ